السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نیا کام شروع کیا ہے اللہ کے حکم سے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی آج شروع کیا ہے، اس کی کٹائیاں ابھی شروع کی ہیں آج۔ یہ ماربل اور چپس مکس ڈلا ہوا ہے، وائٹ سیمنٹ ہے اور یہ بلیک سیمنٹ بھی۔ اور آپ کی بہت مہربانی ہوگی، آپ کے کمنٹس اور لائکس ہمیں ہمت دیتے ہیں تاکہ ہم اور نئی ویڈیو بنائیں۔ تو پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ ادھر ماربل ڈل لگا ہوا ہے، جاتے جاتے خدا حافظ۔